ذلیل و خوار ہوتی جا رہی ہے، غزل اخبار ہوتی جا رہی ہے۔ ذلیل و خوار ہوتی جا رہی ہے، غزل اخبار ہوتی جا رہی ہے، میری تہذیب اپنے ہی مقامیں، میری تہذیب اپنے ہی مقامیں پسے دیوار ہوتی جا رہی ہے۔ میری تہذیب اپنے ہی مقامیں پسے دیوار ہوتی جا رہی ہے۔ حضرات ایک مطلع اور ایک شعر اور سماعت فرما لیں کہ کیا بتائیں آنسوؤں کا ذائقہ، کیا بتائیں آنسوؤں کا ذائقہ، ایک زباں سو الجھنوں کا ذائقہ۔ کیا بتائیں آنسوؤں کا ذائقہ، ایک زباں سو الجھنوں کا ذائقہ، اور لوگ جو مصروف ہیں بازار میں، لوگ جو مصروف ہیں بازار میں، ان سے پوچھو فرصتوں کا ذائقہ۔ لوگ جو مصروف ہیں بازار میں، ان سے پوچھو فرصتوں کا ذائقہ۔ اور حضرات ایک سلسلے کے چند شعر سنا کر جگہ لوں گا کہ زندگی کی دھوپ سے الجھا ہوا، زندگی کی دھوپ سے الجھا ہوا، میں ہی میں تھا دور تک پھیلا ہوا، میں ہی میں تھا دور تک پھیلا ہوا۔ اور ایک ہتیلی سوچ میں ڈوبی ہوئی، ایک ہتیلی سوچ میں ڈوبی ہوئی، ایک چہرہ ذہن میں سوچا ہوا۔ ایک ہتیلی سوچ میں ڈوبی ہوئی، ایک چہرہ ذہن میں سوچا ہوا۔ اور یہ کہ ریت ہوں مٹھی میں تیری قید ہوں، ریت ہوں مٹھی میں تیری قید ہوں، میرا دریا کون جانے کیا ہوا۔ ریت ہوں مٹھی میں تیری قید ہوں، میرا دریا کون جانے کیا ہوا۔ اور یہ کہ رنگ خوشبو پھول بکھرے دل بجھا، رنگ خوشبو پھول بکھرے دل بجھا، ہر کسی کو کیا بتائیں کیا ہوا، ہر کسی کو کیا بتائیں کیا ہوا۔ اور یہ کہ بے ریا شبنم صفت سایہ مزاج، بے ریا شبنم صفت سایہ مزاج، ساتھ میرے جو رہا مجھ سا ہوا۔ شکریہ۔